बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। चमन जो कि पाकिस्तान का एक डिफ़िकल्ट बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ। वैसे तो हम पे भी इस किस्म के वाक़यात होते रहे हैं, लेकिन चमन में अभी वाक़यात में तेज़ी आई है। ये दूसरा तीसरा वाक़या है। इससे पहले भी आपको याद हो, एक पाकिस्तानी सिक्योरिटी फ़ोर्स के एक अहलकार को एक इंडिविजुअल तालिब ने आकर कत्ल किया था, शहीद किया था, जो भी हम नाम दें। लेकिन इस बार वाक़या थोड़ा सा मुख्तलिफ और उससे बढ़ के है। बढ़ के इसलिए है कि इस बार अफ़गानिस्तान की साइड से बाकायदा तौर पर मॉर्टर फायर और कुछ आर्टिलरी फायर का भी कह रहे हैं कि वो हुआ है, जिसके नतीजे में लोगों की अमवात हुई हैं, कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं। पाकिस्तान की जानिब से रिटेलिएटरी रिस्पांस दिया गया, जिसमें तालिबान के कुछ लोग ज़ख्मी हुए और एक के मरने की भी इत्तला है। हुआ क्या ऑन ग्राउंड, जो इन्फॉर्मेशन आई हैं वो ये हैं कि अफ़गान तालिबान की जो सिक्योरिटी का अपरेटस है बॉर्डर के ऊपर, बॉर्डर से थोड़ा सा हट के, वो एक प्लटून साइज़ की एक पोस्ट बनाना चाह रहे थे, और जिसको पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने रजिस्ट किया फॉर द पॉइंट ऑफ व्यू कि जी ये एक डिस्प्यूटेड एरिया है, और ज़ीरो लाइन वाला जो कॉन्सेप्ट है उसकी वजह से, या नो मैन लैंड वाला जो कॉन्सेप्ट है उसकी वजह से उनको मना किया। उनके मना करने के बाद पाकिस्तानी फोर्स तो तालिबान की साइड से वहीं पर नहीं जहाँ पर ये वाक़या हुआ है, दूसरी जगह से आर्टिलरी और मॉर्टर फायर किया गया, जिसके नतीजे में लोगों की अमवात हुई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये मामला वहीं पे लोकल जो तालिबान कमांडर था उसने इनिशिएटिव लिया, या उसने रिटेलिएटरी या रिस्पॉन्सिव, जिसको हम कह सकते हैं, वो फायरिंग की जिसमें लोगों की जो अमवात हुई हैं, या ये वाक़या वाकई ही काबुल और कंधार में जो लीडरशिप तालिबान की मौजूद है उनकी ईमा पर, उनकी मर्ज़ी पर और उनके कहने पर किया गया। इसका जवाब तो हमें तालिबान ही दे सकेंगे, और या शायद आने वाले वक्त में कुछ चीज़ें अगर हमें इसमें क्लैरिटी आए तो शायद हमें पता चल सके। वैसे तो इन वाक़यात के बाद कोई नया वाक़या होता है और हम पुराना वाक़या भूल जाते हैं। जिस तरह हमने पिछले दिनों जो काबुल में पाकिस्तान सफ़ीर के ऊपर हमला हुआ उसको अभी हम भूल चुके हैं, और आज हम अफ़गानिस्तान में जो चाइनीज़ होटल है जिसके ऊपर अटैक हुआ है और जिसमें लोग तो बचत हो गई है, जो 3 अटैकर थे वो मारे गए, आज हम उसको पीट रहे हैं। हर दूसरे तीसरे दिन एक नया वाक़या हो रहा है अफ़गानिस्तान में, इसलिए पुराने वाक़े को भुला दिया जाता है और अगले वाक़े की बात शुरू हो जाती है। लेकिन मेरे पास जो सवाल हैं वो ये हैं कि पहला सवाल सबसे वही कि क्या ये मामला लोकल था, वहाँ के लोकल कमांडर ने इनिशिएटिव लिया और उसने ये फायरिंग और बॉम्बिंग की पाकिस्तान की साइड पर, या इस वाक़े के पीछे लीडरशिप का भी हाथ है। दोनों सूरतों में और सवाल पैदा होते हैं। ये सवाल ये पैदा होते हैं कि क्या अगर ये वाक़या लोकल था तो क्या तालिबान लीडरशिप अपने लोगों को कंट्रोल नहीं कर पा रही, और अगर कंट्रोल नहीं कर पा रही तो क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रही। एक बहुत बड़ा सवाल है, ये पहली बार नहीं है। इससे पहले भी इस किस्म का वाक़या जो चमन पे हुआ तो उस पर भी हमने यही बात की थी कि क्या तालिबान अपनी लोअर कार्डर को, जो उनका फाइटिंग कार्डर है, उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। लेकिन अगर कंट्रोल नहीं कर पा रहे तो फिर क्यों ये वाक़यात हो रहे हैं। अगर कंट्रोल नहीं कर पा रहे तो फिर तालिबान जब 15 अगस्त को काबुल में फाइनल इन्वेजन जो उन्होंने अमेरिकन के ख़िलाफ़ किया था, उसमें उन्होंने इन तालिबान फाइटर्स को कैसे बॉर्डर काबुल की आउटस्कर्ट्स के ऊपर 5 से 6 दिन रोक के रखा, और जो फाइटर्स अंदर चले गए थे काबुल सिटी के अंदर उनको कैसे वापस बुलाया। तो वहाँ पर ये कंट्रोल मैकेनिज़्म क्यों काम कर रहा था, और आज ये कंट्रोल मैकेनिज़्म काम क्यों नहीं कर रहा है। सवाल बहुत सारे हैं जिनके जवाब वक्त बताएगा। मैं सिर्फ आपके पास कुछ छोड़ के जाता होता हूँ ताकि आप लोग भी सोचें कि ये क्या है। मेरे पास तज्ज़िया होता है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपने सोच समझ से कोई इसका नतीजा अखज़ कर सकूँ कि ये क्यों हो रहा है। मेरे पास देखें जी,
بڑا سیدھا اور سمپل آنسر جو میرے پاس آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ طالبان کے پاس فی الحال کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ افغانستان کو گورن کر سکیں. اگر وہ گورن کر پاتے تو پچھلے 6 مہینوں میں جو سیکورٹی کی سچویشن ہوئی ہے وہ انڈیکیٹو ہے اس چیز کی کہ افغان طالبان کی کیپیسٹی یا کیپیبلٹی سے زیادہ کیپیسٹی کا ایشو ہے. اس لیے کہ ان کے پاس لوگ کہتے تو 70,000 ہیں، لیکن کیا یہ 70,000 کے 70,000 اس وقت ایڈمنسٹریشن میں ہیں، لیڈرشپ میں ہیں، فورسز میں ہیں، انٹیلیجنس میں ہیں، پولیس میں ہیں، ملٹری میں ہیں، کہاں پر ہیں؟ 70,000 از ٹو اسمال اے فگر ٹو کنٹرول اسٹیٹ. اور وہ کسی اور کے اوپر نہ اعتبار کر رہے ہیں اور نہ ان کے ساتھ وہ ان مسائل کو ختم کرنے کے بارے میں کوئی حل نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز، اگر کیپیسٹی نہیں ہے تو پھر چیز بڑی کلیئر ہو جاتی ہے کہ افغانستان کو اگر وہ خود اندر سے نہیں کنٹرول کر پاتے تو ان کے جو فائٹرز ہیں جو آگے بارڈر پہ بیٹھے ہیں ان کو وہ کیسے کنٹرول کریں گے. اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ہے انٹرسٹنگلی، وہ یہ ہے کہ طالبان کا جو کاڈر جو فائٹرز ہیں طالبان کے، ان میں اینٹی پاکستان ایلیمنٹ کا موجود ہونا. اینٹی پاکستان ایلیمنٹ کا موجود ہونا اس لیے ہے کہ اگر وہ جو کہ افغانستان کے بارے میں وہ کہتے ہیں سنتے پڑھتے دیکھتے رہتے ہیں یا دیکھتے رہتے ہیں، ان کو معلوم ہوگا کہ جب 9/11 کے بعد پاکستان نے ایک یو ٹرن لیا تھا جس میں پاکستان نے گلوبل وار آن ٹیررزم کے اوپر امریکن کی سپورٹ کرنا شروع کی تھی، تو اچھے خاصے طالبان کی جو لیڈرشپ تھے اس میں بھی کچھ لوگ اور جو ان کا لوور کاڈر تھا ان میں یہ ریزنٹمنٹ آئی تھی کہ پاکستان نے کیوں طالبان کے خلاف امریکہ کی مدد شروع کی ہے. اور وہ تھرو آؤٹ 20 سال یہ ایشو رہا اور ابھی بھی یہ ایگزسٹ کرتا ہے. اور وہ جو ٹرسٹ لیول ہو، اس کے علاوہ آپ کو یاد ہو تو بہت سارے طالبان کے لیڈرز کو پاکستان میں اریسٹ کیا گیا، امریکن کے پاس ہینڈ اوور بھی کچھ کو کیا گیا، کچھ افغان حکومت کے حوالے کیا گیا. تو یہ وہ ساری واقعات ہیں یا ساری وجوہات ہیں، واقعات کی وجہ اگر میں وجوہات کہوں تو وہ بہتر ہے. یہ وہ سارے وجوہات ہیں جن کی وجہ سے طالبان کے اندر اینٹی پاکستان ایلیمنٹ پایا جاتا ہے. تو کیا یہ جو واقعہ ہے یہ اس اینٹی پاکستان ایلیمنٹ کا شاخسانہ ہو سکتا ہے؟ مے بی اینڈ مے ناٹ بی اس لیے کہ یہ ایک ریئیکٹیو سٹانس تھا جو کہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے جب ان کو بارڈر پوسٹ بنانے سے منع کیا تو اس کے جواب میں طالبان کی جو بارڈر فورس تھی انہوں نے پاکستان کے اوپر مورٹر سے بامبنگ کر دی. اور طالبان بڑے شارٹ ٹیمپرڈ، میں ان کو ایک اور لفظ استعمال کیا کرتا تھا کسی زمانے میں، شاید آپ لوگوں میں سے کسی نے سنا ہو یا نہ سنا ہو، کہ یہ مس گائیڈڈ میزائل ہیں. مس گائیڈڈ میزائل اس لیے کہ آپ ان سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. پاکستان ان کو سپورٹ کرتا رہا ہے، تھرو آؤٹ سپورٹ کرتا رہا ہے کسی نہ کسی فارم میں. وہ ایک علیحدہ بحث ہے، کبھی موقع ملا تو کسی کے ساتھ سامنے بیٹھ کے اس پہ بحث کریں گے. لیکن چونکہ طالبان ایک آرگنائزڈ باڈی نہیں ہے، نہ ملیٹریلی، نہ پولیٹیکلی، نہ ایڈمنسٹریٹولی، اسی لیے کیپیسٹی کا ایشو ہے. اور اس کیپیسٹی کے ایشو کو اسی صورت میں فل اپ کیا جا سکتا ہے جب ان کو لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا آ جائے، لوگوں پہ، افغانیوں پہ خاص طور پر، افغانستان کے اندر ان کو افغان بھائیوں کے اوپر جو ان کے وہ لوگ جو حکومت میں رہے ہیں ان کے اوپر ان کو ٹرسٹ کرنا پڑے گا. اور ان کی کیپیسٹی تبھی بڑھے گی کہ جب وہ آل انکلوسیو ٹائپ، ناٹ لیڈرشپ بٹ آل ادر پیپل. اس لیے کہ اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 1 سال میں جتنے لوگ افغانستان سے مائیگریٹ کر کے جا رہے ہیں، 2 ریزنز ہیں بڑی. ایک تو سیکورٹی کا ریزن ہے کہ کہیں ریٹیلیٹو اس میں وہ طالبان کا نشانہ نہ بن جائیں، اور دوسرا اکنامک مائیگریشن ہے، اس لیے کہ وہاں پر اکنامک میلٹ ڈاؤن ہوا ہے جس کی وجہ سے لوگ وہاں سے نکلنا چاہ رہے ہیں. بہرحال پاکستان افغانستان کے درمیان اس قسم کے واقعات کوئی نئی بات نہیں ہے. پچھلے 75-74 سالوں میں ہم روٹین میں یہ چیزیں دیکھتے رہے ہیں. 62 کا باجوڑ کا انسیڈنٹ دیکھ لیں، یا ایوب خان کے بعد کا انسیڈنٹ دیکھ لیں، یا آج جو ہم نے بات کی کہ چمن میں جو کچھ ہوا اس کا انسیڈنٹ. یہ انسیڈنٹ ہوں گے اس لیے ہوں گے کہ پاکستان افغانستان کا بارڈر ایک انپریسیڈنٹڈ کہیں یا ایک یونیک بارڈر ہے. پچھلے ویڈیو میں بھی یہی بات میں نے آپ سے کی تھی. ایک یونیک بارڈر ہے
جس کو انٹرنیشنل بارڈر کے طور پر ہینڈل نہیں کیا جاتا. اس کا حل صرف ایک ہے. اگر آپ اس بارڈر کو انٹرنیشنل بارڈر کے طور پر ہینڈل کرنا شروع کر دیں. اس میں سب سے زیادہ فالٹ آف کورس انہی لوگوں کا ہے جو کہ بارڈر ہینڈلنگ میکنزم کے ماسٹرز ہیں. ان کو اس بارڈر کو انٹرنیشنل بارڈر بنانا پڑے گا، ادروائز اس قسم کے واقعات رونما ہوتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.